बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिनकी औलाद बहुत नाफरमान तो नहीं है, लेकिन वो करते क्या है कि वो अपनी मर्ज़ी करते हैं, वालिदैन की सुन लेते हैं, मर्ज़ी अपनी करते हैं और जो भी दिल चाहता है वो करते हैं। वालिदैन उनके सरों पे ऊपर चीखते रहते हैं, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी करते हैं। वालिदैन उनको बुरे कामों से रोकते रहते हैं, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी करते हैं। वालिदैन उनको मना करते रहते हैं कि क्या शर है और क्या उनके लिए अच्छा या क्या बुरा है, लेकिन वो खैर और शर में पहचान किए बग़ैर शर की तरफ ही जाते हैं, क्योंकि उसमें उनको अट्रैक्शन मिलती है। जब वालिदैन उनको डांटते हैं तो वो गुस्से से वालिदैन की तरफ देखकर चुप कर जाते हैं और इतना कह देते हैं कि हमारी ज़िंदगी हमें अपनी मर्ज़ी से गुजारने दें। तो नाज़रीन, ये अमल है ऐसे लोगों के लिए, ऐसे वालिदैन के लिए जिनकी औलाद इस तरह की है, जो अपनी मनमानी करते हैं। तो आप लोग नोट करना शुरू कर दीजिए। मैं आप लोगों को एक छोटा सा रूहानी दम बताने जा रहा हूँ। ये रूहानी कुछ सफ़ाती नामों का दम है और इसमें एक आयत है। आप गौर से सुन लीजिए। आपने करना क्या है, औलाद अगर आपके साथ रह रही है तो आपने क्या करना है। औलाद अगर घर पर नहीं है, परदेश में है या किसी दूसरे शहर में पढ़ाई के लिए गए हैं, उनकी इस्लाह करना चाहते हैं तो उसका क्या तरीका है। और अगर औलाद की बजाय आपकी बहू है, वो ऐसा करती है कि वो अपनी मनमानी करती है, वो सुनती सब की है, करती अपनी मनमानी है और वो आपको कोई अहमियत नहीं देती, यानी जो भी औलाद या बच्चा या लड़की या लड़का जो अपने वालिदैन बुज़ुर्गों को अहमियत नहीं देते, उनके जो वो अहकामात होते हैं उनको फेंक देते हैं रद्दी की टोकरी में और ये समझते हैं कि ये जो कुछ हमें समझा रहा है ये बेवकूफ़ है, इसकी अकल काम नहीं करती, हम इस दौर के हैं, हमने तरक्की करनी है, हमने आगे जाना है, तो हमें अपनी मनमानी करनी पड़ेगी। वो ऐसे काम करते हैं। तो नाज़रीन, अगर वो ऐसे काम करते हैं तो करें। इंशाअल्लाह आपको मैं जो अमल बताने जा रहा हूँ, गौर से सुन लीजिए। इस अमल के करने से वो लोग इंशाअल्लाह विदिन 7 डेज़, 7 दिन के अंदर अंदर उनके दिल बदलते आप देखेंगे। उनके दिल भी बदलेंगे, उनकी सोच भी बदलेगी और आप भी हैरान हो जाएंगे कि वाकई आप तो ये हमारी बातें सुनने भी लग पड़े हैं और कहना भी मानना शुरू हो गए हैं। तो अब मैं इसको वैसे बेसिकली मैं इसको रूहानी इंजेक्शंस का नाम देता हूँ। इंजेक्शन तो बेसिकली ये नहीं है, लेकिन काम बड़ी तेज़ी से करता है। इंजेक्शन मेडिसन में एक ऐसी चीज़ होती है जो सबसे तेज़ी से काम करते हैं। इंजेक्शंस क्योंकि वेन में लगाए जाते हैं, तो बाकी जो वज़ाइफ होते हैं 1 महीना पढ़ना है, 2 महीने पढ़ने हैं, ये ऐसे है कि आपने 7 दिन पढ़ना है और 3 दिन में चेंजेस आना शुरू हो जाएगी। इसलिए मैं इसको रूहानी दम बराए फर्मा बरदारी का नाम देता हूँ। तो आप भी इसको यही कहिए इंशाअल्लाह और देखें कि 3 सफ़ाती नामों का अमल और एक आयत का अमल कैसे काम करता है। तो आपने करना क्या है, सबसे पहले ये उन लोगों के लिए कि जिनके औलाद वो ख्वाह वो लड़कियां हैं या लड़के हैं, बेटियां हैं या बेटे हैं, उनके साथ ही रह रहे हैं, वो ये अमल किस तरह करेंगे। और वो लोग भी जिनकी बहुएं उनके साथ रहती हैं और वो इनकी बात नहीं मानती, सास को अहमियत ही नहीं देती हैं और अपना नुकसान करते जाते हैं। बाज़कार आजकल तो मतलब यही होता है, बाहर जाके खाना खाना और फिर इतने ज़्यादा अखराजात हो जाते हैं कि ज़ाहिर है कि वो खामद की कमाई से मसला चढ़ जाता है, तो फिर घरेलू झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो वो ये करें नाजरीन के बावजू होकर वालिदैन अपनी औलाद के लिए, अगर ये वालिदैन कर रहे हैं औलाद के लिए और वालिदैन सास कर रही है बहू के लिए, बावजू होकर नमाज पढ़ने के बाद, कौन सी नमाज, आप ज़ोहर के बाद भी कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको मगरिब के बाद भी कर सकते हैं, इशा के बाद ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि वक्त बड़ा पुरसकून होता है इशा के बाद और आप आसानी से जो ये अमल है ये कर सकते हैं। क्या अमल है, आसान सा। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने ज़ोहर पढ़ लिया है या इशा पढ़ लिया है, बावुज़ू हैं आप,
تو آپ نے 300 بار یہ 3 نام اللہ رب العزت کے 3 صفاتی نام ہے، ان کا 300 بار ورد کرنا ہے، وظیفہ کرنا ہے، اول آخر درود شریف کتنی بار؟ 3 بار، 7 دن کے لیے کرنا ہے۔ ریممبر بتا رہا ہوں، 7 دن کے لیے کرنا ہے، اول آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اور پھر کیا پڑھنا ہے؟ کون سے 3 نام ہیں یہ سن لیجئے، آپ کی میں اسکرین پہ بھی لکھنے جا رہا ہوں، آپ نوٹ کر لیجئے۔ یا رعوفو، یا حکیمو، یا منانو، یا رعوفو، یا حکیمو، یا منانو، ان کو آپ نے 300 بار پڑھنا ہے، یعنی 3 تسبیحات ان 3 ناموں کی کرنی ہے۔ ٹھیک ہے جی، پہلے 3 بار آپ نے درود شریف پڑھا ہوا ہے، اب 3 تسبیحات ہو گئی، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ 60 بار، 60 دفعہ، یہ 300 پڑھنے کے بعد 60 بار آپ نے ایک اللہ رب العزت کا نام ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے، یا برو، یہ 60 بار پڑھنا ہے، یا برو۔ یہ 60 بار پڑھنے کے بعد اب کتنا آسان ہے، پہلے آپ نے 300 بار وہ 3 نام پڑھے، ٹھیک ہے جی، یا رعوفو، یا حکیمو، یا منانو، پھر 60 بار آپ نے کیا پڑھا؟ آپ نے یا برو پڑھا۔ اب آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے کم از کم 33 دفعہ، چھوٹی سی آیت ہے، اسکرین پہ دے دیتا ہوں، اسکرین شاٹ لے لیجئے، اسکرین شاٹ لے لیجئے، اور اس کو آپ نے 33 دفعہ پڑھنا ہے۔ یہ آیت ہے، غور سے سن لیجئے، رب اصلح لی فی ذریاتی، ٹھیک ہے، ذریاتی میں مطلب اولاد کا اپنے ذہن میں رکھنا ہے، بہو ہے وہ بھی اولاد کی جگہ پر ہی، اگر بہو کے لیے کر رہے ہیں تو ذہن میں اپنے بہو کا رکھنا ہے جس کے لیے کر رہے ہیں۔ ذریاتی کے لفظ کے ساتھ اس بچے کی جو چہرہ ہے وہ سامنے آپ کے ہونا چاہیے، ربی اصلح لی فی ذریاتی، اس بچے کا چہرہ، اس بہو کا چہرہ سامنے رکھ کے، انی تبت الیک و انی من المسلمین، یہ آپ نے 33 بار یہ پڑھنی ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے دوبارہ 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور اب جو بچہ گھر پر ہے، ٹھیک ہے، اس کو دم کیا ہوا پانی، یعنی ایک گلاس پہ دم کر کے کیا ہوا پانی پلا دیں۔ اگر تو وہ بچہ اور لڑکی یا لڑکا آپ کا وہ پی سکتا ہے، وہ بہو پی سکتی ہے تو یہ پی لیں، ٹھیک ہے جی۔ اگر وہ نہیں پی سکتی تو اگر وہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ عمل کرنے کے بعد جس طرف وہ سامنے ہے اس طرف منہ کر کے پھونک دیں، ان کی طرف منہ کر کے پھونک دیں، لیکن ان کو پتہ نہ چلے کہ آپ پھونک مار رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہو گیا اگر وہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں تو، یہ 7 دن کا عمل ہے۔ اور اگر وہ باہر ہے، کسی دوسرے شہر میں ہے، پردیس میں ہے، تو آپ کو کیا کرنا ہے، ان کی تصاویر کے اوپر دم کر دیں، ٹھیک ہے جی، ان کی تصاویر کے اوپر دم کر دیں، پھونک مار دیں۔ تصویر بھی نہیں ہے، آنکھیں بند کر کے ذہن میں ان کا چہرہ لا کے چہرے کے اوپر آپ یہ دم کر دیں، یقین کریں کہ یہ روحانی انجیکشن کی طرح ان پہ عمل کرے گا، اور وہ ان کی اصلاح ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ ان تمام یہ جو ذکار آپ نے کیے ہیں، ان جو ہے کلمات کی برکت سے، صفاتی ناموں کی برکت سے، ان کے اللہ رب العزت اصلاح کر دے گا، اور آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ اور پھر آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ ان کے رویوں میں فرق آ گیا ہے، اب وہ آپ کو ڈیفرنٹ طریقے سے مل رہے ہیں، اب آپ کی بات کو وہ سن بھی رہے ہیں جو کہ پہلے سنتے بھی نہیں تھے۔ یہ آپ نے عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے کہ یا رب العزت، یہ دعا یاد رکھیے گا، ویری امپورٹنٹ جو میں بتا رہا ہوں، یا اللہ میرے بچوں کی بھی اصلاح کر دے، اور دنیا کے وہ تمام والدین جن کے بچے یعنی کہ فرما بردار نہیں ہیں، نافرمان ہیں، لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، برے کاموں میں پڑ گئے ہیں، یا اللہ ان کی بھی اصلاح کر دے۔ یہ آپ نے ایڈیشنل طور پہ ان کے لیے دعا مانگنی ہے، اور پھر اس کے بعد پورا معاشرہ سدھرے گا۔ آپ کی جو دعا ہوگی دوسرے کے لیے وہ آپ پہ بھی زیادہ اثر کرے گی، اور معاشرے کے لیے جب آپ دعا کریں گے تو اللہ آپ کو اس کا اجر بھی عطا فرمائے گا، کیونکہ آپ دوسروں کی اصلاح کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ تو یہ عمل آپ کا اجر والا عمل بھی بن جائے گا، اور آپ کا کام بھی تو انشاءاللہ اللہ رب العزت ضرور کرے گا، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہے عمل جو آپ نے کرنا ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت آپ کے جو ہے وہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور پھر آپ کی اولاد کو اللہ رب العزت، میری دعا ہے کہ 4 چاند لگائے،
وہ نیک بھی ہو، وہ صالح بھی ہو، وہ فرما بردار بھی ہو، وہ زندگی میں ترقی بھی کرے، وہ حلال پیسہ بھی کمائے، وہ حلال طریقے سے کھائے، اور لوگوں کے لیے جو ہے وہ باعث عزت بھی بنے، آپ کے لیے بھی باعثت بنے، لوگوں کے لیے رحمت اور برکت کا سبب بھی بنے، اور لوگوں کی مدد بھی کرے۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔